جو اللہ اس کے قرآن سے ہمارے دلوں کو نرم کروا رہے ہیں. یہ قرآن وہ کتاب ہے کہ جس کی الف الشمس کی الف سے لے کر مجنات کی سین تک وہ موتیوں کا پہلے بے بڑا سمندر ہے. علم والے اس کے اندر ہوتے لگاتے لگاتے تھک گئے, اپنے علم کے کناروں کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک گئے. ان کی پروازیں, ان کی طاقتیں, ان کی قوتیں ختم ہو گئیں, ان کے سانس رک گئے, ان کی دھڑکنیں رک گئیں, ان کی کروٹیں رک گئیں, لیکن قرآن کی الحمد کی الف کو بھی نہ رک گئی. یہ وہ لا رہا ہے. تو میرے دوستوں, پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہو چکا ہے. جو دوست باہر دروازے میں کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اندر مسجد میں تشریف لے آئے, اور جو دوست دو قدم پیچھے بیٹھے ہیں ان سے سوال کرتا ہوں کہ قریب قریب تشریف لے آئے. یاد رکھنا, سننے کے لیے مجمع شرط نہیں, سنانے کے لیے مجمع شرط نہیں. شاید کہ کسی کے دل میں اتر جائے میری بات. ہمارے مہمان مختلف انداز میں, کوئی خطابت کے انداز میں, کوئی قرآن کی تلاوت کے انداز میں, اور کوئی تھنا خانی کے انداز میں. جہاں جس ہستی کا تذکرہ ہوگا وہ تیرا اور میرا محبوب آمنہ کا لال عبداللہ کا لفظ ذکر, وہ نبی جس کی عظمت بیان کرتے کرتے رب نے تیری نشان لگا دی, اس نبی کا تذکرہ, اس نبی کا ذکر اس ماہ رمضان کی وساطت سے ہم یہاں مل بیٹھے کریں گے. حضور علیہ السلام و السلام کی زندگی میں دو حصے ہیں. ایک زندگی کا حصہ سیرت ہے اور ایک زندگی کا حصہ شان ہے. شان بولنے کو اور منانے کو ہے, اور سیرت اپنانے کو ہے. تو میں اپنی اس محفل کے نقیب محفل ہمارے لاہور کے مہمان جناب حضرت مولانا قاری مغمبر رسول صاحب, ان کو مائک دیتے ہوئے ان سے گزارش کر لگا کہ ہمارے مہمان جناب رانا پرکام صاحب وہ تشریف لے آئے ہیں, وہ جناب مائک پہ آئے ہیں اور ان کو آپ کے سامنے دعوت دیں, اور یہ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور شان ہمیں اپنے انداز میں سنائیں. جناب مولانا علامہ مفتی مزمل ہو جائے.
ہے یا نہیں ہے؟ قرآن میں نے اس کو کہا قسم ہے چاشت کی قسم کی، چاشت کے حسن کی قسم ہے۔ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی ایک حدیث کے اندر لکھا ہے، جہاں جس کا معنی قسم ہے چاشت کے حسن، وہاں جس کا معنی یہ بھی ہے قسم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چمکتے چہرے کی، تو پھر قرآن بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روح کا تذکرہ کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب پیغمبر، انہوں نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکروں کو قتل ضرور کیا ہے، لیکن امام النووی رحمۃ اللہ علیہ نے احکام قرآن کے اندر یہ بات بھی کی، جیسے اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ جواب دیا تھا، جب موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی ابا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، اللہ رب العزت نے فرمایا اگر پہاڑ بھی مجلی کو برداشت کر لے گا تو تو بھی دیکھ لے گا۔ امام النووی لکھتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے محفوظ تو فرمایا، اللہ نے حسن و جمال تو دیا، لیکن ان کے حسن و جمال پر بہت سارے پردے ڈال کے دنیا میں محفوظ کیا۔ اگر سارے پردے اٹھا لیے جاتے دنیا میں کسی آنکھ کے اندر وہ طاقت نہیں تھی کہ حضور کے حسن کو برداشت کر سکتا۔ قرآن میں امام النووی نے لکھا ہے کسی آنکھ میں وہ طاقت نہیں جو حضور کے حسن کو برداشت کر سکتی، اس لیے اللہ نے بہت سے پردے ڈال کے اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو محفوظ فرمایا۔ قیامت کے دن خدا کا بھی دیدار ہوگا اور محبوب خدا کا بھی دیدار ہوگا۔ تو میں نازِ رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں اپنے بہت سے مہمان جناب رانا طوفان پتھوی صاحب کی مومائی کی تشریف ہے، اور اپنی خود ترنم انداز میں آپ حضرات کے دلوں کو محبوس فرمائیں، تشریف رکھتے ہیں جناب رانا طوفان پتھوی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ دوسری تیسری مرتبہ اپنی جانے بجانے پر آ جاتے ہیں، میرے دور کے پہلے دور ساتھی احمد صاحب تب دور آنے والے مغاوی ساتھی سے ہو گئے حاضر بھی رہتے ہیں، دور اور دور ہم نے سب کے لیے اور آپ کی حاضری کو دور کر رہا ہوں اور ہم سب کا چل رہے ہیں ہمارے کو بھی جو سب حضرات ہم سب کو شو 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 یہ تو پاؤ گے نا تو سیم ہو جائے گی، اوپر والے دعا میں پاؤ گے سمجھ گئے۔